You're listening to FM 100. Yeah, let's go. अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, वंस अगेन वेलकम बैक टू FM 100 और हमारे साथ तशरीफ रखते हैं स्टूडियोज में डॉक्टर सदाकत अली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप सदाकत? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से? बिल्कुल ठीक। सदाकत भाई, उधर जो कलमा चौक, क्योंकि आप दूसरी तरफ रहते हैं, तो अब कलमा चौक का काम शुरू हो चुका है या अभी उसमें है गुंजाइश? कितने दिन बाद? अभी भी मेरे ख्याल में 2-4 दिन और अभी अच्छा रास्ते खुले हैं, लेकिन फिर जल्द ही ये अब रास्ते चेंज हो जाएंगे और मेरा ख्याल है बड़ा एक खूबसूरत स्ट्रक्चर डेवलप होगा। सही। जो इस इलाके के ट्रैफिक के मसाइल हैं उससे हल हो जाएंगे। तो सदाकत भाई, कई दफा ये होता है कि चीजें एक तरीके से चल रही होती हैं और उसमें लोगों को प्रॉब्लम्स होती हैं, मगर हम उन प्रॉब्लम्स को गले लगा लेते हैं इसलिए कि उन प्रॉब्लम्स को ख़त्म करने के लिए जो कोशिश काविश करनी पड़ती है उसके लिए हमें ज़रा सा अपनी तबीयत से हट के काम करना पड़ता है। और जिस चीज़ से हम मानूस हो चुके होते हैं, अगरचे हमें तकलीफ हो रही होती है, हमारे हाथ जल रहे होते हैं, हम अच्छा नहीं महसूस कर रहे होते, मगर हम उसको गले से लगा लेते हैं कि ये या तो हमारे पुरखों से या हमारी तहजीब से या हमारे जो हमने सीखा देखा उससे ये एक्सेप्टेबल सा हो जाता है, हालांकि तकलीफ कांस्टेंट हो रही होती है। मुझे ज़िम्न में एक छोटा सा वाकया ज़हन में आ रहा है कि अफ्रीका में उन्होंने एक रिसर्च की जहाँ पे कुछ लोग कुछ झोंपड़ियों में रहते थे और वहाँ पे उन झोंपड़ियों में कुछ कीड़े थे जो उनको काटते थे और वो लोग मर जाते थे। तो उनके पास ये चॉइस थी कि या तो वो झोंपड़ियाँ जो हैं उनको जला देते और नई कंस्ट्रक्ट करते, या ये चॉइस थी कि वो वहाँ से कहीं और नकल मकानी कर लेते। मगर उन्होंने ये दोनों चॉइसेस यूज़ नहीं की, बल्कि वो उन्हीं झोंपड़ियों में रहते रहे, उनसे ही कटवाते रहे कीड़ों से और छोटी उम्र में मरते रहे। तो ये जो जिस तरह अभी हम ये बात कर रहे हैं इसकी कलमा चौक की, जहाँ पे कंस्ट्रक्शन होगी, ऑब्वियसली फॉर फ्यू मंथ्स, 5-6 मंथ्स प्रॉब्लम होगी, ट्रैफिक का होगा लोड, मगर शायद जिस तरह आपने जिक्र ही ये किया, आपने फ्यूचरिस्टिक एक आपने नज़र ही उस पर रखी, आपने और ये कोई बात नहीं की, आपने कहा कि हाँ एक बड़ा ज़बरदस्त सा वो बन जाएगा और आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। तो ये जो एक सोच है, ये सोच ही है ना इसके मुताबिक। भाई, दुनिया में 4 तरह के लोग होते हैं जी। जैसे अभी वहां से शुरू करेंगे, ये चौथी किस्म है जिससे हम शुरू करते हैं कि तकलीफ में, परेशानी में ना बदलने का पक्का अज़्म। ये कुछ लोग होते हैं जो कि किसी सूरत भी अपने आप को बदलने के लिए तैयार नहीं होते, चाहे उसकी कितनी बड़ी कीमत अदा करनी। ये एक फैसला होता है या ये उनको बस एहसास ही नहीं होता? वो उनके अंदर एक ये ख्याल होता है कि ऐसा हुआ ही क्यों, यानी उनके ज़हन में ये होता है कि ये जो मेरे साथ हुआ है आखिर क्यों हुआ है। इस चीज पे स्टक हो जाता है। इसके पीछे एक अजम्पशन होती है कि जैसे उनके साथ कोई मुआहदा था कि उनकी जिंदगी में कोई मसाइल नहीं आएंगे, कोई मुश्किल नहीं आएगी, कोई तब्दीली नहीं आएगी, तो वो सबसे ज्यादा जबरदस्त रेजिस्ट करने वाले लोग होते हैं चेंज को, और वो क्यों के ऊपर बहुत जोर देते हैं कि ये मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ। अब अक्सर लोगों के बारे में सुनते होंगे कि वो ये कहते हैं कि हमेशा मेरे साथ ही ये क्यों होता है, कहते हैं मुझे ही लोग इतना क्यों परेशान करते हैं, मुझे ही लोग क्यों ढूंढ लेते हैं, आखिर लोगों को मैं कहां से नजर आ जाता हूं कि वो मुझे ही चुन लेते हैं किसी मनफी हरकत के लिए। ठीक। तो सोचने की बात तो है ना कि हम गौर करें कि लोग हमें ही क्यों चुन लेते हैं, हमें ही क्यों तलाश कर लेते हैं, हम ही क्यों उनके सामने आ जाते हैं। मतलब हम इतने कॉन्स्पिक्यूअस क्यों हैं या वल्नरेबल क्यों हैं। मुझे ये आपकी बात से ये भी बात ज़हन में आई, जैसे अब पाकिस्तान के हालात हैं जो कि काफ़ी अरसे से वो शहजाद रॉय का गाना भी है कि पाकिस्तान एक नाजुक मोड़ पे खड़ा है जी। और वो नाजुक मोड़ जो है अक्सर जिंदगी में जब हम चल रहे होते हैं तो मोड़ से फिर निकल के दरिया हो या कोई रास्ता हो तो सीधा रास्ता भी आ जाता है, पर वो नहीं पाकिस्तान। तो ये आपने जो कहा कि मुझे ही क्यों, तो ऐसे लगता है कई दफा कि पाकिस्तान को कहते हैं पाकिस्तान ही हमेशा जो है वो तोप के दहाने पे रहता है। हाँ, ये इसी तरीके से, तो उसकी वजह हम सोचते हैं कि शायद ये वजह किसी और में है। लोग मुझे ही क्यों तलाश कर लेते हैं। इंडिया जुल्म हमारे के लिए खिलाफ है, इसराइल हमारे खिलाफ है, अमेरिका हमारे खिलाफ है, वो भी हमारे खिलाफ है, यूरोप पूरा हमारे खिलाफ है, दुनिया हमारे खिलाफ है, पता नहीं अल्लाह मियाँ को क्या कहते हैं। नहीं, अल्लाह मियाँ तो हमारे हक में
جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ سب ہمارے خلاف، ایسا سوچنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے، ہمارا تو اس میں بالکل سروائیول ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن جب ہم یہ سوچتے ہیں کہ آخر ساری یہ دنیا ایسا کرتی ہے، ظلم و ستم اور زیادتی ہمارے ساتھ، اور ہمیں ڈھونڈ لیتے ہیں برے نشانے لگانے کے لیے، تو ہمیں یوں لگتا ہے کہ یہ پرابلم سب لوگوں کے ساتھ ہے، دوسروں میں ہے، دوسروں کے ساتھ ہے، کہ میرے ساتھ ہی تعلقات میں سب لوگ کیوں زیادتی کرتے ہیں، میرے ساتھ ہی لوگ کیوں اس طرح کا رویہ اختیار کرتے ہیں جس سے کہ میرا استحصال ہوتا ہے، میرے ساتھ ہی اتنی زیادتی. دیکھیں میں سب کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کرتا ہوں، لیکن آخر میرے ساتھ ہی اتنا برا سلوک کیوں ہوتا ہے. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ ہی کیوں ایسا ہوتا ہے، کیونکہ پرابیبلٹی کی بنیاد پر اگر دیکھا جائے تو اتنے ڈھیر سارے لوگوں کے ساتھ پرابلم ہونے کا امکان، ایک ہی پرابلم ہونے کا امکان کچھ اتنا زیادہ ہے نہیں، جو کہ میرے ساتھ جو ہے کوئی پرابلم ہو اس بات کا امکان زیادہ ہے. تو یہ جو چوتھی قسم ہے یہ ان لوگوں کے حوالے سے ہے جو کہ بدلنا نہیں چاہتے، مٹ جانا چاہتے. بدلتے نہیں، مٹ جاتے. جو ڈالی جھکنا نہ جانے وہ ٹوٹ جاتی ہے. اچھا، تیسرے نمبر پہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کافی تکلیف برداشت کرتے ہیں، اور جب چیخیں نکلتی ہیں تو بدلنے پر بادل نخواستہ تیار آمادہ ہو جاتے ہیں. یعنی یہ پین موٹیویٹڈ ہوتے ہیں، تکلیف ہو، ٹھیک ٹھاک ہو، بار بار ہو، پہلے سے زیادہ ہو، تو پھر یہ بدلنے پہ تیار ہو جاتے ہیں، شکوے کے ساتھ، گلے کے ساتھ، کہ دیکھو یہ کتنا ظلم و زیادتی ہوا تو اب مجھے بدلنا پڑ رہا ہے. اور اس سے وہ خوش نہیں ہوتے، وہ کرائسس میں اپرچونٹی نہیں دیکھتے، کرائسس میں کرائسس ہی دیکھتے، اور زندگی کا جو زیادہ لطف نہیں اٹھاتے. ٹھیک ہے. بدل تو جاتے ہیں مگر گلے شکوے اور ایک کلک کے ساتھ. دوسرے نمبر پہ وہ لوگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، دوسرے نمبر پہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو تکلیف آتی ہے فوراً پہچان لیتے ہیں، فوراً بدل جاتے ہیں. یعنی تکلیف کو دیکھتے ہیں، اسے میسج سمجھتے ہیں، خط کو تار سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جلدی جلدی بدل جاتے ہیں. وہ حالات کے ساتھ نئے سانچوں میں ڈھلتے رہتے ہیں، انہیں تکلیف نہیں ہوتی، اور وہ اپنے آپ کو دوبارہ زندگی کی دوڑ میں شریک کر لیتے ہیں. وہ سوچتے ہیں کہ تبدیلی اس دنیا کا قانون ہے، لازم و ملزوم ہے. جی، سب کچھ بدلے گا، رہے گا نام اللہ کا. صحیح. تو وہ یہ ایک بدلنے کے معاملے میں اسٹبن نہیں ہوتے، ضدی نہیں ہوتے، تو وہ بدلنے کے لیے بہت آسانی سے تیار ہو جاتے ہیں. اور پہلے نمبر پہ کون ہے جاتے؟ پہلے نمبر پہ جو لوگ ہیں ان کے متعلق یہ ایک بھید ہے جو ابھی آپ کھولیں گے. ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، اور بریک سے جب ہم پلٹ کے آئیں گے تو جو آپ نے 3 اقسام پہلے بتائی ہیں میں ان کا دوبارہ احاطہ کروں گا، اور پھر میں کوشش کروں گا نشانہ لگانے کی کہ وہ لوگ کون ہیں جو پہلے نمبر پہ ہیں جو بدل سکتے ہیں، اور پھر ہم آپ سے بھی ان کے متعلق پوچھیں گے. دوسری طرف میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ڈاکٹر صداقت جو سائکیٹرسٹ ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں، 1.5-2 سال سے ہمارے ساتھ پروگرام بھی کر رہے ہیں. اور صداقت بھائی، جی، FM 100 آپ کب سے سن رہے ہیں ریڈیو؟ جب سے شروع ہوا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 1.5-2 سال سے آپ ہمارے ساتھ پروگرام کر رہے ہیں، اور سن آپ تقریباً 16 سال سے رہے، کیونکہ 23 مارچ کو یہ جو آ رہا ہے 23 مارچ. جاز بھائی آپ بھول گئے، میں تو آپ کا فین ہوں. آپ سے مجھے تو پتا ہے، میں تو یہ مطلب اس لوگوں، کیونکہ میں نے FM 100 سننا شروع کیا تو اس وقت یہ تھا کہ ریڈیو ایک کوئی بھولی بسری یاد میں تھا، اور یکا یک FM 100 آیا اور لوگوں نے اس کی طرف توجہ دی، کیونکہ اس کے اندر جو لائیو پروگرام تھے، جو اسپونٹینائٹی تھی، اس کی وجہ سے لوگوں کو بہت اچھا لگا. اور مجھے یہ فائدہ ہوتا تھا، میں فائل ورک کرتے ہوئے رات کو سنتا تھا FM 100، اور پھر ڈرائیو ٹائم سننا گاڑی چلاتے ہوئے اور اس سے کام کرتے ہوئے. تو یعنی یوں ہے کہ یہ ٹیلی ویژن کی طرح، یہ ٹی وی کی طرح اور بیوی کی طرح پوری توجہ نہیں مانگتا ریڈیو. یہ آپ کا گزارا زندگی میں بھی چلاتا رہتا ہے اور آپ کو انٹرٹین بھی کرتا ہے. تو میں ابھی بھی اس کے بہت حق میں ہوں کہ
ریڈیو کو سننا چاہیے اور ٹی وی کو بھی دیکھنا چاہیے. ٹھیک اس ہے. کے اپنے فائدے ہیں, اس کی اپنی امپیکٹ ہے. صحیح ہے. جس طرح کل کا دن تھا جس میں بہت سارے چینلز نظر نہیں آ رہے تھے کیبل پہ, تو کافی وائڈ, جی جس طرح کوئی چیز ایک دم ادھوری سی ہو جس میں, تو وہ ہمیں فرق لگ رہا تھا کہ اگر میڈیا کو جو خبریں ہیں ان کو ایک دم روک دیا جائے تو کافی ایک گیپ سا آ جاتا ہے. پھر بھی کچھ چینل سے ہمیں پتہ چل رہا تھا, بٹ دیر از ناؤ ڈفرنس. دیکھیں پاکستان میں تو ایسے کئی مواقع ہوتے ہیں جب آپ کو وائڈ اور گیپ کا سامنا ہوتا ہے اور پھر نئے سرے سے خوشی ملتی ہے, جیسے بجلی جب جاتی ہے اور پھر جب آتی ہے تو کتنی خوشی ملتی ہے. تو اسی طرح زندگی میں ہمیں احساس تب ہوتا ہے, ادروائز وی ٹیک تھنگس فار گرانٹیڈ. ہمارے ارد گرد بہت کچھ اچھا ہوتا ہے جس کا ہمیں قطعی احساس تک نہیں ہوتا.